अस्सलाम वालेकुम। तो क्या चल रहा है आजकल? तो आप लोगों ने वीडियो का टाइटल देख लिया, थंबनेल देख लिया। तो आज हम इन दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे जिनको मतलब कि ज़माना जात ने कोई भी चीज़ नहीं छोड़ी। इन दो चीज़ों को ज़हमत बनाए, एक बेटी दूसरा बारिश। ठीक है, अब पहले टॉपिक की तरफ हम लोग आ जाते हैं, बेटी की तरफ। ठीक है, मतलब जब छोटी से लेकर शादी तक, शादी से लेके बुढ़ापे तक, बुढ़ापे से लेकर मरने तक, सिर्फ मतलब हकीर की नज़र से देखना, मतलब जैसे कुछ नहीं। कदीम ज़माने में ये होता था कि अगर किसी औरत ने बेटी पैदा कर दी तो उस बेटी को ले जा और लड़की को ले जाकर ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, या फिर उसका गला घोंट कर या गला काट कर मार दिया जाता था, क्योंकि उनको शर्मिंदगी महसूस होती थी कि हमने पैदा एक लड़की की है। ठीक है, और मतलब कि अब का ज़माना ऐसा है कि अगर लड़की पैदा हो जाए तो मतलब इसकी शादी कौन कराएगा, या फिर इसको खिलाएगा कौन, या फिर कुछ ऐसी ऐसी बातें जो मतलब एक ज़माना रहा है कि मतलब कि कहने वाले ने कहा है कि औरत ही औरत की सबसे बड़ी दुश्मन रही है। ये तो सबको ही पता होगा, औरत औरत की दुश्मन है, कहीं से भी देख लो। अब चलो सास हो या बहू हो या फिर बेटी हो या कोई भी हो, ठीक है, रिश्ता कुछ भी हो, पर है तो वो औरत ही ना। एक सास अगर अपनी बहू से बेटी उसको हो गई तो फिर उस सास को पूरी तरीके से अपनी बहू को जलील ज़रूर करना है कि इसने तो बेटी मतलब पैदा कर ली। अब मुझे ये बताओ कि कुदरत को कौन चैलेंज दे सकता है? अब ये भी उसके बस में था कि मतलब लड़की क्यों पैदा की, मतलब लड़की क्यों पैदा की। कौन बोल रही है? एक औरत दूसरी औरत को बोल रही है भाई। और मतलब कि क्या, मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा काम हो जो लड़की ज़ात नहीं कर सकती है। ठीक है, मैं नहीं समझता। लड़की हर वो काम कर सकती है जो लड़के के बस में नहीं हो सकती है। ठीक है ना। और मतलब कि आजकल के ज़माने में मतलब ऐसी मतलब जो लड़की सब कुछ कर सकती है उसकी जल्दी से शादी करा दी जाती है। मतलब या फिर वो बेचारी इंतज़ार करती है कब मेरे दहेज के पैसे हों तो मेरी शादी होगी। ठीक है, कुछ इस तरीके के। और फिर अगर लेडीज़ की उसकी मतलब लड़की की शादी अगर चाहे कहीं हो भी गई तो उसको ससुराल कैसा मिलेगा इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। काफ़ी मतलब आम तौर पर तो ऐसा होता है कि एक लड़की को सिर्फ कुत्ते के बच्चे मिल जाते हैं, मतलब कि घटिया ससुराल वाले। ठीक है, वो उसको पूरी ज़िंदगी जलील करते हैं और माँ बाप का किस्सा वहाँ पर ख़त्म। मतलब शादी करी और बस फिनिश, खलास। ठीक है, इस चीज़ पे कोई बंदा नहीं सोचता, बस भाऊ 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 भाऊ। इसकी 4 बेटियाँ, इसकी 5 बेटियाँ, बस बेटियाँ ही बेटियाँ पैदा कर रही है, पता नहीं क्या कर रही है। अबे भाई, कुदरत के हाथ में, उस बंदी के हाथ में नहीं है जो बेटियाँ पैदा कर रही है। और बेटियाँ रहमत है, भूतनी वालों ज़हमत मत बनाओ। ठीक है। और दूसरी बात, गली मोहल्ले आपके आगे पीछे गली मोहल्ले में कोई एक या दो ऐसी औरतें होती हैं जो सिर्फ घरों के अंदर आग लगाती है, घरों के घर उजाड़ देती है। मतलब ऐसी औरतों को पहचानना सीखो जो सिर्फ घरों में आग लगाती है और उनका काम सिर्फ आग लगाना ही होता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। ऐसी औरतें ही होती हैं जो हर तरफ मतलब हर किसी के घर में झांकती हैं कि इसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में क्या हो रहा है। ये नहीं देखती कि उसके अपने घर में क्या हो रहा है। ठीक है, और ऐसी औरतें ही होती हैं जो मतलब छोटी सी एक बच्ची अगर पैदा हुई तो वो भी उसको मतलब ऐसा लगता है कि पालना उसे है। ठीक है, ऐसा लगता है कि पालना उसे है, दूसरों के घरों में जाकर कि भाई तेरी तो इतनी बेटियां हैं, तेरी तो उतनी बेटियां हैं, इनको कौन खिलाएगा, इनका जल्दी से कर दो, इनका वो कर दो। मतलब क्या, औरत औरत की दुश्मन। वो अपना नसीब अल्लाह की तरफ से खुद लेकर आई है, उसको खिलाने वाला कोई और हो या ना हो, अल्लाह ने उसका रिज़्क लिख दिया है। अब उसको कोई बंदा अगर अच्छा मिले या ना मिले, पर ऐसी औरतें घरों में आग ज़रूर लगा लेती हैं। ऐसी औरतों का ख्याल रखा करो। मतलब मैं तो समझता हूँ कि उन औरतों, जिन औरतों की तुम लोग चाल चलने से थोड़ा सा हेर पैर लगे ना, जिनकी टांगें थोड़ी ऊपर नीचे, मतलब मैं उन्हीं के बारे में, मतलब कहीं से भी नहीं। और मतलब एक तुमने
10-12 لاکھ کا دہیج دے کر کہ اپنی بیٹی کو ودا کر دیا، تو کیا گارنٹی ہے کہ ان کو وہی چیز ملے گی جو آپ نے ایکسپیکٹ کی ہے دوسروں سے؟ نہیں ملے گی، آج کے زمانے میں تو نہیں ملے گی۔ تو اچھا ایسا ہے کہ ان کو تعلیم دو، ٹھیک ہے، ان کو تعلیم دو تاکہ وہ اپنی قابلیت ظاہر کر سکے۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا دنیا میں کام ہے جو لڑکی نہ کر سکتی ہو۔ ہمارے پاکستان کی ہی لڑکیاں، عارفہ کریم رندھاوا، ٹھیک ہے، مائکروسافٹ انجینئر میں مطلب انٹیلیجنس کیا تھا سن 2007 میں، اور مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس نے ملاقات کی تھی امریکہ میں، وہ 9 سال کی بچی عارفہ کریم رندھاوا، کون بھولے گا اس کو؟ 11 سال کی عمر میں وہ وفات کر گئی، یہ تو ایک الگ بات ہوئی، پر وہ بھی ایک لڑکی تھی۔ ملالہ یوسفزئی پٹھان ایک لڑکی تھی، نوبل یافتہ سب سے کم عمری لڑکی پاکستان کی وہی تھی۔ یہ کسی کو نہیں پتہ ہے، ٹھیک ہے، اور شاید پتہ، جہالت کی ایک حد ہوتی ہے جو یہاں پر سوسائٹی میں کچھ زیادہ ہی ہے، کچھ زیادہ ہی۔ مطلب کیا یار، لڑکی ہر وہ کام کر سکتی ہے۔ تمہیں پتہ ہے پاکستان کی، دنیا میں سب سے زیادہ پاکستان کی ویٹ لفٹنگ میں لڑکی پاکستانی تھی، ٹھیک ہے، اتنا بھی نہیں پتہ ہوگا۔ اور سنو، تمہیں مطلب کہ گولڈ میڈل پتہ نہیں کتنے جتائے اولمپکس میں پاکستان کی لڑکیوں نے، مطلب 15 سال 16 سال کی لڑکیوں نے گولڈ میڈل، جو امریکہ میں ہوا تھا اولمپک کا سن 2015 کچھ اس طریقے میں، مجھے شاید یاد نہیں ہے، ٹھیک ہے، کتابیں پڑھا کرو، تم لوگوں کو یاد آ جائے گا، شاید میری تھوڑا ذہن کمزور ہو گیا ہو اس بات میں، پر میں نہیں سمجھتا لڑکی جو کام کر سکتی ہے وہ لڑکا بھی کر سکتا ہو۔ میں اپنی بات لے لیتا ہوں، میں نے اپنی اس تک کا زور لگا دیا تھا، میں کبھی بھی اسکول میں فرسٹ نہیں آیا، میں نے پورا زور لگایا، 1 نمبر سے بھی صرف ایک لڑکی سے رہ جاتا تھا میں، پر کیا لڑکی سب کچھ کر سکتی ہے اگر تم لوگ سوچو تو، پر تم لوگوں میں عقل بھوسا بھرا ہوا ہے، عقل ہے نہیں۔ اب ٹاپک نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں، بارش مطلب کہ کیا، ہاں اس سے پہلے بات کرتے ہیں کہ کچھ 100-200 لوگ اگرچہ میرے بارے میں غلط بولیں گے کہ ویڈیو کیوں بنا رہا ہے، کیا ہو گیا، کیا نہیں ہو گیا، تو بھائی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر مجھے 40 سے 50 ہزار لوگ دیکھ رہے ہیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ان 100-200 سے، ٹھیک ہے، یہ 100-200 آئے گئے، 40-50 ہزار لوگ اہمیت رکھتے ہیں میرے لیے، نہ کہ یہ 100-200، ٹھیک ہے۔ ابھی ٹاپک نمبر 2 بارش کی طرف چلتے ہیں۔ بارش بھی ایک اللہ کی طرف سے دی گئی نعمت ہے، جو پورے شہر میں، مطلب بارش آنے سے پہلے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا گٹروں کا پانی باہر نکل آتا ہے، مطلب گندے نالوں کا پانی باہر ابلنا شروع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ کبھی کسی نے سوچا ہے کہ بارش تو آئی نہیں، اس سے پہلے کاروباری حضرات یا جو لوگ باہر آتے جاتے ہوں گے وہ پہلے سے ہی اللہ سے دعا یہ کرتے ہیں کہ یا میرے مولا بارش مت دے دیو، بارش نہ دیو، کیونکہ ہمارے گھروں میں پانی آ جائے گا، ہمیں باہر نہیں جا سکتے، ہمیں بہت سی تکالیف ہوں گی۔ تو یہ کون کرتے ہیں؟ مطلب یہ کرائم نہیں ہے کہ اگر تم پانی باہر نکال دو گے، کتنے ہی لوگ بازاروں میں چلتے ہوں گے، کتنے ہی لوگوں کے گھروں میں پانی جاتا ہوگا، اگر اس پانی کے اندر کہیں کرنٹ چھوٹ جائے تو کتنے لوگوں کو نقصان ہوگا؟ کوئی 1-2 کو نقصان نہیں ہوگا، پتہ نہیں کتنی جانیں مطلب ہاتھوں سے نکل جائیں گی کسی ایک بندے کی غلطی نہیں کہوں گا میں اس کو، جان بوجھ کر وہ پانی بند کرتا ہے تاکہ گٹروں کا پانی بھی باہر ہو، بارش کا پانی بھی باہر ہو۔ بارش کا کام ہوتا ہے برسنا، ٹھیک ہے۔ اب یہ گٹر کا کام کیا ہوتا ہے؟ گٹر اپنے اندر گٹر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ بارش کا پانی تو چھوڑو ہی، گٹر کا پانی ایسے پھیلتا ہے، مطلب کیا بتاؤں، گاڑیاں ڈوب جائیں اس کے اندر۔ ابھی حال ہی میں بارش ہوئی تھی، پتہ نہیں کتنے لوگ مرے ہیں، کس وجہ سے؟ کرنٹ چھوٹ گیا تھا، کرنٹ لگ جاتے ہیں لوگوں کو اور کسی کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ صرف ایک بندے کی غلطی سے کتنے لوگ مارے جاتے ہیں۔
یہ کسی کو دیکھنا نہیں ہے، بس کھول دینے ہیں ہمیں گٹر، اور بارش کو ہمیں بدنام کرنا ہے کہ بارش آتی ہے تو پانی کھڑا ہو جاتا ہے۔ دراصل بارش نہیں آتی ہے، یہ کچھ گھٹیا لوگ ہیں جو صرف گٹر بند کر کے اپنی ناجائز ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، ناجائز ہونے کا ثبوت دیتے ہیں۔ مطلب کیا؟ کچھ بھی۔ اور یہ کرائم نہیں ہے کیا؟ یہ کرائم نہیں ہے، لوگ مرتے ہیں تو مر جائے، ہم صرف گٹر بند کر سکتے ہیں، ایسے ہی نا۔ یہ غلطی نہیں ہے، بہت بڑی غلطی ہے۔ ہمارے شہر کے چیئرمین کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کیا ہے، کیا بارش آتی ہے تو بارش سے پہلے ہی، بارش سے کچھ گھنٹوں پہلے ہی گٹر کا پانی ابلنا شروع ہو جاتا ہے بھائی۔ اب یہ ایسی ہی چیزیں ہیں جن سے بیماریاں بڑھتی ہیں، اور ان بیماریوں میں مبتلا وہ غریب لوگ ہوتے ہیں جن کا ان چیزوں سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ کسی غریب کا بچہ تھوڑی ہوگا بیمار، نا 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 نا، سارے ہونے غریب کے بیمار، ایسے ہی نا۔ کوئی بولنے والا نہیں ہے، عوام زپ لگا کے رکھتی ہے اور ان کے دھندے چلتے رہتے ہیں، ایسے ہی نا۔ پر ان کو پتہ نہیں، عوام سوتا ہوا شیر ہے، جب وہ اٹھے گا تو پھر آئی تھنک کہ بہت کچھ ہوگا۔ تو اللہ نے بیٹی اور بارش دونوں کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، کبھی بھی اس کو زحمت بنانے کی کوشش مت کیا کرو، جل جاؤ گے، جل جاؤ گے۔ السلام علیکم۔